السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ میں ایک کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں دوستو۔ یہ ہے جی ٹیڈی نہر ہے، ٹیڈی جو رہا ہے میں آپ کو شو کرواتا ہوں۔ ٹیڈیوں کا یہ نہر ہے جی، ماشاءاللہ اصل پیور نہر ہے، پیور ٹیڈی ہے جی، پیلی آنکھوں میں بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے۔ دیکھیں جی شو کریں اس کبوتر کا، ماشاءاللہ اصل پیور۔ یہ ہے جی اس کی آنکھ، پیلی آنکھوں میں ہے جی، دیکھیں آئیز دیکھیں، پیلی آنکھیں ہیں اس کی، ماشاءاللہ بہت خوبصورت آنکھ۔ آپ کو اپنی آنکھ کا شوق کیا سب دوستوں نے، اب اس کے کندے کا بھی شوق کرواتا ہوں۔ دیکھیں جی یہ دیکھیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، یہ دیکھیں سارا گھاٹا کالا ہے اس کا جی۔ یہ ہے جی اس کا کندا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، اس کی مادہ کا بھی شو کرواتا ہوں جی۔ پیور ٹیڈی دکھا رہا ہوں میں آپ کو، پیور ٹیڈی کا شو کروا رہا ہوں، ماشاء اللہ اس کی مادی کا شو کرواتا ہوں دوستو۔ یہ ہے جی ٹیڈی مادہ، ابھی آپ کبوتروں کا شو کرواتا ہوں، کبوتر کا یہ ہے جی مادہ ہے جی اس کی، اتنی پیلی آنکھوں میں، ماشاء اللہ دیکھیں کتنی خوبصورت۔ یہ دیکھیں جی اس کا بھی کالا گاٹا سارا، بہت ہی خوبصورت ہے جی، دیکھیں جی اس کی آنکھ دیکھیں، ماشاء اللہ پیلی آنکھوں میں مادی، پیور ٹیڈی ہے جی، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت۔ دوستو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی مزید اچھی ویڈیو سب دوستوں کو مل سکے، ماشاء اللہ۔